میرا نام حسین نجم الدین ہے اور میرا تعلق کراچی سے ہے، اور یہ جو آرٹ میں بناتا ہوں اس کو اوریگامی کہا جاتا ہے، اور یہ بیسکلی جیپنیز کی ٹیکنیک ہے اور میں اس کو قریباً 9 سال سے پریکٹس کر رہا ہوں۔ یہ آرٹ میں اسکول ڈیز میں تھے ہم لوگ، تو کسی نے چیلنج کیا کہ یہ آپ کر سکتے ہیں، تو اس ٹائم سے شروع ہوا ہے۔ پھر ہم نے اس کے بارے میں گوگل کیا، تھوڑی بکس پڑھی، تھوڑی انٹرنیٹ پہ سرچ کی، تو وہاں سے ہم نے تھوڑا تھوڑا کر کے سیکھا ہے۔ کمپیوٹر پیپر سے بنتا ہے، اور ایک پیپر کو ہم 6 طریقے سے فولڈ کرتے ہیں تو ایک پیس بنتا ہے، اور ہر 3D اوریگامی کے پیس میں ایسے قریباً کسی میں 500 لگتے ہیں، کسی میں 1000 لگتے ہیں۔ یہ جیسے جگسو ہم پزل کرتے ہیں، ایک بعد ایک لگا کے اس کو کنسٹرکٹ کیا جاتا ہے، اور پھر آپ کا کوئی بھی پیس تیار ہوتا ہے۔ ایک جگہ میری ملاقات سمیر بھائی سے ہوئی، تو سمیر بھائی کو بھی یہ کام بڑا پسند آیا، اور انہوں نے بولا کہ اس کو انٹرنیشنل لیول پہ لے جانا چاہیے۔ قریباً 3 سال سے سمیر بھائی ہمارے ساتھ ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ اس کی بھی ایگزیبیشنس ہم باہر لگائیں، نیکسٹ ہمارا شاید دبئی ہوگا یا پھر ہم ٹرکی جائیں گے۔ تو ہم اس پیپر پلے کو ہم اس کی برانڈنگ کرنے والے ہیں، جتنی اچھی سے اچھا ہم مور پروڈکٹس بنائیں گے، تاکہ ہم فار ایگزامپل کسی کمپنی کا کوئی لوگو ہو گیا۔ ہم کراچی میں ایگزیبٹ کرتے رہتے ہیں، لیکن یہ فرسٹ ٹائم ڈاچی میں ہم نے لاہور میں ایگزیبٹ کیا، اور رسپانس اتنا زبردست ملا کہ لوگ آتے ہی اس کو پسند کرتے ہیں اور بائی کرتے ہیں۔ لوگ اکثر ہمارے پاس آ کے آرڈر بھی کرتے ہیں کہ کوئی نئی چیز بنا دو، تو ویسے بھی بن جاتی ہے۔ ابھی ریسنٹلی ہم نے ایک نئی چیز ٹرائی کی، اس کو کہتے ہیں 2D پورٹریٹ۔ تو ہم نے قائد اعظم کا پورٹریٹ بنایا تھا جو بڑا خوبصورت بنا، اور لوگوں نے کافی پسند بھی کیا۔ جو چھوٹا پیس ہوتا ہے اس میں قریباً 2 سے 3 گھنٹے لگ جاتے ہیں، اور اب وہ اگر میں سنگل ہینڈیڈ بناؤں، لیکن اگر ٹیم میں اس کو ڈیوائڈ کرے تو کافی جلدی کام ہو جاتا ہے۔ اور اگر ہم بڑا پیس بناتے ہیں تو لیٹس اگر میں اکیلا بیٹھ کے بناتا ہوں تو مجھے لگ جاتا ہے 2 ہفتے۔ ہمارا سب سے جو چھوٹا پروڈکٹ ہے اگر وہ 350 روپیز کا بھی ہے، اور اگر وہ پیپر اس کی ڈیوریشن اگر آپ 3 سال بھی وہ چل جاتا ہے، تو وہ کلائنٹ کو تو یہی ہوتا ہے کہ 3 سال تک تو وہ چیز چل گئی اور 350 اس کے وصول ہو گئے پیسے۔ بائی ایجوکیشن میں سافٹ ویئر انجینئر ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ جو میرا شوق ہے میں اسی کو آگے پروموٹ کروں اور اسی کو اپنا پروفیشن بنا لوں۔ باہر جو ہے ہاتھ کی بنی ہوئی چیز کو زیادہ پسند کیا جاتا ہے مشین کی نسبت، تو ہم اس کریٹیویٹی کو، اس آرٹ کو ہم جتنا چاہیں باہر کوشش کریں گے پروموٹ کرنے کی، تو پاکستان کا بھی نام ہوگا۔